الانسان سري بعناصره الانسان سري بعناصره انسان اللہ پاک فرماتا ہے میرا راز ہے اور میں انسان کا راز ہوں آدم میں ہے چھپا ہوا دو ہر شباب واحد یہ طریقہ ہے کارِ ثواب آدم تو اللہ ماننا ہے میرا یار کعبہ لرز نہ جائے کہیں تیرے کتاب کا میرا زفاش کر دے تم خاموش ہوں مگر رکھا ہوا ہے مین بھر تیرے نقاب وحدت کا جام پی کر دیکھو نظارہ آدم کو اللہ جانو آدم کو اللہ جانو شملہ اتر شکر کا Look back and say, like, I'm
Thank you.